جی ناظرین مجھے کہتے ہیں ازر شام اور آپ دیکھ رہے ہیں بتمیز سچ ناظرین آج کے بتمیز سچ میں میں جس مذہب کے بارے میں ڈسکس کرنا جا رہا ہوں اور یہ مذاہب میں میری یہ آخری ویڈیو ہوگی تقریباً میں آج ڈسکس کروں گا دنیا کے سب سے بڑے مذہب اور سب سے زیادہ فالوورز رکھنے والا جو مذہب ہے عیسائیت کے بارے میں یعنی کرسچینٹی نظرین عیسائیت ایک ابراہیمی اور توحیدی بنیاد رکھنے والا عالمی مذہب ہے جس کا آغاز پہلی صدی عیسوی میں مشرق وسطہ کے حط فلسطین جو موجودہ طور پر اسرائیل ہے اس سے ہوا ہے عیسائی مذہب کی بنیاد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر ہے جنہیں عیسائی خدا کا بیٹا خدا کا کلام یا مجسم خدا بھی مانتے ہیں یہ میں آگے وضاحت کروں گا ایک آنے والی ویڈیوز میں کہ ان کے فرقے کون سے ہیں ان کے فرقے کس کس کنسیپٹ سے حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں یہاں بات ہو رہی تھی حضرت عیسیٰ کی اور یہ سیم وہی حضرت عیسیٰ ہیں جو اسلامی تعلیمات کے مطابق جو ہے نا وہ, وہ اللہ کے نبی ہیں اور اس کے رسول ہیں عیسی ہی عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ کی جو ولادت ہے موجنا طور پر حضرت مریم سے ہوئی ہے ایک اس پہ الگ ویڈیو بنا جا ہے بہت لمبی ہسٹری ہے لیکن ان کا یہ ہے کہ یہ سے ہی ان کا جنم ہوا ہے حضرت کا. انہوں نے اسرائیل کی, کی اخلاقی معافی کے مطابق انہیں سولی دی, دی دی گئی وہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوئے اور آسمان پر اٹھا لیے گئے یہاں میں ایک بات یہ واضح کرتا چلو ناظرین کہ مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان یہ متفقہ اس پہ اتفاق ہے ان دونوں مذاہب میں یہ چیز واضح ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے اور انہیں اٹھا کے آسمان پہ لے رکھا گیا ہے اور وہ ایک دفعہ اتریں گے واپس زمین پہ یہ دونوں مذاہب میں سیم کنسیپٹ ہے یہی جو عقیدہ ہے عیسی علیہ السلام کے متعلق یہ ہی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو کہ جو نجات کی بنیاد سمجھا جاتا ہے عیسائیت کی مقدس کتاب جو ہے بائبل ہے جو دو حصوں پر مشتمل ہے ایک عہد نامہ قدیم جس کو اولڈ ٹیسٹمنٹ کہتے ہیں اور عہد نامہ جدید جو نیو ٹیسٹمنٹ ہے جس میں حضرت عیسیٰ کی زندگی تعلیمات اور ابتدائی پیروکاروں کا ذکر ہے حضرت عیسیٰ کے ماننے والوں کی تعداد دنیا میں تقریباً 2.3 ارب کے قریب ہے اور یہ دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہے عیسائی سب سے زیادہ جو پائے جاتے ہیں ان کا جو سب سے بڑا ملک ہے وہ ہے امریکہ اس کے بعد برازیل میکسیکو رشیا فلپائن ایتھوپیا نائجیریا جرمنی اٹلی فرانس برطانیہ میں ان کی جو سب سے بڑی تعداد پائی جاتی ہے جبکہ یورپ اور افریقہ اور شمالی اور جنوبی امریکہ میں اور آسٹریلیا میں بھی عیسائی ایک بڑی تعداد میں موجود ہیں لیکن وہاں پہ باقی مذاہب کی تعداد جو ہے وہ زیادہ ہے عیسائیت کے بنیادی بڑے تین فرقے ہیں اس میں جو سب سے بڑا فرقہ ہے وہ ہے کیتھولک اس کے بعد ہے آرتھوڈکس اور اس کے بعد ہیں پروٹیسٹنٹ کیتھولک عیسائی سب سے بڑا فرقہ ہے جن کا مرکز جو ہے وہ ایک سنٹرل ہے ویٹیکن سٹی ہے ویٹیکن سٹی جو روم کے اندر ہے اٹلی کے اندر ایک انڈیپینڈنٹ سٹیٹ کہہ سکتے ہیں اس کا ریجن ہے اور ان کے جو مذہبی پیشوا کو پوپ کہا جاتا ہے کیتھولک چرچ میں باب کو حضرت پترس کا جان نشین اور کلیسائی اتھارٹی جو چرچ اتھارٹیز ہیں اس کا اعلیٰ ترین درجہ دیا جاتا ہے اس کو ایک خاص سپریٹی حاصل ہوتی ہے جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمانوں میں امام کعبہ کو جو دی جاتی ہے وہ اس اس باب کو دی جاتی ہے یہاں میں یہ بات واضح کر دوں کہ سارے جو عیسائی ہیں عیسائیوں کے باقی جو فرقے ہیں وہ لوگ اس چیز پر بیلیو نہیں کرتے یہ لوگ سات مقدس عبادات پر یقین رکھتے ہیں جیسے بپتسمہ جو بولتے ہیں بپتسمہ مجھے شاید اس کلاس کی ادائیگی نہیں ہے عشاء ربانی جو ہے اعتراف گناہ شادی وغیرہ یہ جو سسٹم ہے اس پر یہ لوگ یقین رکھتے ہیں دوسرا بڑا فرقہ آرتھوڈاکس ہے آرتھوڈاکس عیسائی جو زیادہ تر رشیا یونان مشرقی یورپ اور مشرق وسط میں پائے جاتے ہیں یہ آرتھوڈاکس ایک لحاظ سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایشیا میں کرسچینٹی کا سب سے پہلا فرقہ ہے اور سب سے بڑا فرقہ ہے آرتھوڈاکس چرچ پوپ کی مرکزی اتھارٹی کو تسلیم نہیں کرتے ہیں بلکہ اجتماعی مذہبی قیادت پر یقین رکھتے ہیں اور جو ان کی عبادات ہیں زیادہ قدیم رسمی اور روایتی ہوتی ہیں اور ان کے عقائد میں ابتدائی کلیسا کی جو روایت ہیں انہیں بہت اہمیت حاصل ہوتی ہے اب بات کرتے ہیں تیسرے فرقے کی نظرین تیسرا جو بڑا فرقہ ہے وہ ہے عیسائی میں جو سولہویں صدی میں یورپ میں کیتھولک چرچ کے اختلاف اور اصلاحی تاریخ کے طور پر شروع ہوا جس کے بانیوں میں مارٹن لوتھر جان کیلون اور اس طرح کے کچھ اور بھی لوگ شامل ہیں پروٹیسٹن فرقہ پوپ اور کل ہی رسموں جو چرچ کی رسمیں ہیں یا پادری کے ذریعے گناہوں کے معافی کا جو تصور ہے اس کو نہیں مانتا یہ اس کو رد کرتے ہیں جو کیتھولک میں یا آرتھوڈاکس میں ہے آرتھوڈاکس میں بھی کم لیول پر ہے کیتھولک میں پادری کے ذریعے آپ دوا کروا سکتے ہیں جیسے اور مذاہب میں بھی ہے کہ وہ دعا کرے گامل بخشش کے لیے پروٹیسٹنٹ میں ایسا کچھ نہیں ہے البتہ پروٹیسٹنٹ کے اندر بے شمار جو ذیلی فرقے ہیں اور چھوٹے چھوٹے فرقے انہیں سکتے ہیں ان کی بھی میں ایک خاص ایکسپلین کروں گا کہ ان سے ان کا کیا طریقہ کار ہے پروٹیسٹنٹ کے اندر جو چھوٹے فرقے ہیں ان میں جوترن, انگلنگن بیپٹسٹ میتھوڈیسٹ کوسٹل اور ایونجلیکل ایونجلیکل کے بارے میں میں ایک اور بھی تفصیل بیان کروں گا آپ کے ساتھ یہ عیسائیوں کے جو ہے نا آپ کہہ سکتے پروٹیسٹنٹ کے چھوٹے فرقے ہیں نظرین عیسائی فرقوں کے درمیان اختلافات کی بنیاد زیادہ تر جو ہے وہ حضرت عیسیٰ کی حیثیت جیسے ان کے ان کے بارے میں جو کنسیپٹ ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ رکھتا ہے کچھ کے بارے میں باپ بیٹا ہونا کا کنسیپٹ ہے کیسا کیوں, کیوں ہے کچھ کے بارے میں روح القدوس کے بارے میں اختلاف ہے اس طرح کے جو ان میں کچھ کے بارے میں جو چرچ کے اتھارٹیز ہیں اس کے بارے میں اختلاف ہے تو اس طرح یہ فرقے جنم لیتے ہیں اور ان کے درمیان مین مذہبی اختلاف بھی یہی ہوتا ہے تاہم سب عیسائی حضرت عیسیٰ کو مرکزی شخصیت مانتے ہیں عبادات کے لحاظ سے عیسائی چرچ میں عبادت کرتے ہیں اور اتوار کو مقدس دن مانتے ہیں بائبل کی تلاوت کرتے ہیں اجتماعی دعا کرتے ہیں ہم دیا گیت گاتے ہیں اور کچھ جو ہے وہ اشائر بانی میں اور اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے ہیں نظرین کیتھولک اور آرتھوڈاکس میں تصویروں کا جو مجسموں کا استعمال ہے بہت زیادہ ہے یعنی اگر کیتھولک کسی کیتھولک چرچ میں آپ جائیں گے یا آرتھوڈاکس آرتھوڈاکس چرچ بہت کم ہے یورپ میں آپ کو رشیا میں ملیں گے لیکن اگر ان چرچ میں جائیں گے تو وہاں پہ تصویروں کا ایک ہوتا ہے کہ عیسیٰ کیسے تھے کیسے آئے بہت ساری تصویر بنی ہوتی ہیں جبکہ جو پروٹسٹن فرقہ ہے ان کا اس کو سب سے یہ اجتناب کرتا ہے یہ تصویروں کو فوقیت نہیں دیتا اور نہ ہی یہ اپنے چرچز میں تصویریں لگاتے ہیں حضرت عیسائیت مجموعی طور پر محبت قربانی معافی عدمت, جو انسانیت ہے اور اخلاقی زندگی پر ہی زور دیتی ہے اور یہی تعلیمات اس مذہب کو دنیا بھر میں پھیلانے کا سبب بنی ہے ویڈیو کاغذ میں, میں میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ کون سے عیسائی جو ہیں وہ جو ویٹیکن سٹی ہے اس کو اپنا مرکز نہیں مانتے آرتھوڈاکس اور جو پروٹیسٹن ہیں یہ اس کو اپنا مرکز نہیں مانتے تاہم یہ مرکز صرف اور صرف کیتھولک فرقے کے عیسائیوں کے لیے ہے جو ویٹیکن سٹی ہے اس کے ایک خاص بتاؤں وہاں پہ بہت زیادہ پوپ رہتے ہیں اور دنیا کے تمام کیتھولک عیسائی اس جگہ کو ایک اعلیٰ ترین مذہبی پیشوا ان کے رہنے کی جگہ مانتے ہیں کیتھولک چرچ میں عقیدہ عبادت اخلاقیات اور فیصلے مرکزی اتھارٹی سے ہی طے ہوتے ہیں یعنی جو چرچ اتھارٹیز کے سینٹرل چرچ اتھارٹیز ہوتی ہیں وہی اس کو طے کرتی ہیں دنیا کے کسی بھی ملک کا کیتھولک جو ہے وہ پوپ کی قیادت کو تسلیم کرتا ہے آپ اس سے اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں کہ کیتھولک چرچ کا نظام جو ہے وہ اسلام میں مکہ یا خلافت تصور جو ہے اس سے بھی قدر مشابہ سمجھا جاتا ہے کیتھولک کے مقابلے میں اگر آرتھوڈاکس عیسائیوں کی یا پروٹیسٹنٹ کی بات کریں تو ان کا کوئی مرکزی شہر یا مرکزی جگہ نہیں ہے آرتھوڈاکس چرچ ویٹیکن سٹی اور پوپ کی اتھارٹی کو بالکل تسلیم نہیں کرتے بلکہ ان کے تقریباً تمام چرچز جو خود مختار اور باختیار ہوتے ہیں اب اس کے مرکز بتا دوں کہ یہ ارثوڈکس جو ہیں ان ان کے جو زیادہ یا تعداد نہیں کہہ سکتے لیکن ان کے جو مین مرکز ہیں وہ ایک بڑا مرکز جو استنبول میں ہے غالباً اس کو کستینتینیا یا کہتے ہیں کچھ شاید میں لفظ نہیں سے ادا کر رہا ہوں کستتینیا یہ شاید ہے استنبول میں ہے اس کے علاوہ جو اس کا دوسرا ہے وہ آرتھوڈاکس ماسکو میں سب سے بڑا چرچ کہہ سکتے ہیں آپ پھر ایتھینس جو ہے وہ یونان میں ہے اس کے علاوہ قائرہ میں بھی ہے مصر میں بھی آرتھوڈاکس کے جو مرکز سمجھے جاتے ہیں جیسے ان کی بڑی مسجد ہیں یا بڑے چرچے وہ لوگ وہ ہیں اسی طرح پروٹیسٹوں کی بات کی جائے تو ان کا بھی کوئی ایک مرکز نہیں ہے کہ جیسے ویٹیکن سٹی ہے یا اس طرح کے ایک کوئی مرکز نہیں ہے لیکن البتہ ان کے بھی جو تاریخی یا انتظامی دفاتر ہیں یا جو بیسک سیٹ اپ ان کا جو چلایا گیا وہ کینٹری جو ہے یو میں اور جرمنی میں اس کے علاوہ امریکہ میں بھی ان کے جو مین مرکز ہیں وہ ہیں اگر پرانی تاریخی بات کریں تو عیسائی چرچ جو ہے نا وہ پہلے ایک ہی ہوتے تھے تاہم دس سو چون میں اس کی جو ایک عظیم تقسیم ہوئی اس میں پھر مغربی چرچ کیتھولک ہو گئے کہہ سکتے ہیں اور مشرقی چرچ جو آرتھوڈاکس رہ گئے یہ مشرق مغرب کی اگر میں کنٹری کے حساب سے آپ کو بتاؤں تو آرتھوڈاکس زیادہ آباد ہیں رشیا میں ماسکو وغیرہ میں اور کیتھولک اس کے بعد جو یورپ کا جو علاقہ لگتا تھا یوکرائن وغیرہ اور اس علاقے میں یہ لوگ زیادہ آباد ہونا شروع ہوئے بات کر رہے ہیں تیسرے فرقے کی پروٹیسٹنٹس کی کو تو یہ میں آپ آلریڈی آپ سے شیئر کر چکا ہوں یہ سولہویں صدی میں ہی شروع یہاں پہ یہ بات کرتے جلد ناظرین کہ جو عیسائیوں کے دو بڑے فرقے ہیں اورتھوڈاکس اور کیتھولک یہ لوگ سفارتی یا اخلاقی طور پر جو یہودیوں کی حمایت کرتے ہیں لیکن یہ وہ باقاعدہ طور پر اسرائیل کی جو امن الدرآمد ہے وہاں پہ اس اس کو پروٹیکٹ نہیں کرتے اس, اس کے بارے میں اس کے لیے دعائیں نہیں کر سک سکتے, سکتے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ مذہبی لوگ تو صرف دعائیں کرتے ہیں باقی کیا کرنا ہے تو یہ دعائیں یا یہ چیز نہیں کرتے یا اس میں شریک نہیں ہوتے یہودیوں کے لیے یہودی مذہب کے لیے اگر اس میں پروٹیسٹن میں ایک فرقہ ہے جو میں نے آپ سے پہلے بھی شیئر کی بات جو ہے ایوانجیلیکل پروٹیسٹنٹ ایوانجیلیکل جو ہے یہ ان کا ایک کنسیپٹ ہے کہ یہ جب چرچیز وغیرہ میں جاتے ہیں تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اسرائیل ایک مضبوط ملک بنے اور مطلب ان کا یہ کنسیپٹ ہے کہ عیسائی اسلام نے بھی وہاں پہ جنم لیا اور عیسیٰ کا ہی بنیادی گھر ہے وہ جو موجودہ طور پر فلسطین اور اسرائیل ہے یہ کافی حد تک جو ہے نا مالی اور دوائی دواؤں کے ذریعے یا مالی طور پر اسرائیل کے لیے حمایت کرتے ہیں اور بلکہ کھل کر اس کی حمایت میں جو ہے نا بیان کرتے ہیں چرچز وغیرہ میں یہ ان کا صرف یہ ایک فرقہ ہے پروٹیسٹن کا بھی آگے یہ فرقہ ہے. چھوٹا سا فرقہ ہے باقی لوگ تقریباً اس طرح کھل کر حمایت نہیں کرتے یہودیوں کی ان کا جو مین سوچنے کا کنسیپٹ ہے وہ ہے اسرائیل کا قیام بائبل کی پیشنوئی کی تکمیل ہے اور اسرائیل کی مضبوطی ہی حضرت عیسیٰ کی دوبارہ آمد سے جڑی ہے مطلب ان لوگوں کا یہ کنسیپٹ ہے کہ اسرائیل بنے گا تب ہی حضرت عیسیٰ واپس دنیا پہ آ سکیں گے کیونکہ ان کا ملک ہوگا کچھ تو وہ دنیا پہ آ سکیں گے اس میں میری کوئی ذاتی رائے نہیں ہے یہ ان اس فرقے کا جو کنسیپٹ ہے وہ میں آپ سے شیئر کر چکا ہوں تو ناظرین کیسی لگی آپ کو میری آج کی ویڈیو آپ اس میں کچھ اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹس باکس میں لکھ سکتے ہیں اور تقریباً میں تمام بڑے مذاہب پر ویڈیو بنا چکا ہوں یہ میری مذہب کے سلسلے میں یا مذہب کی تفصیل کے لیے ایک آخری ویڈیو ہے میں ابھی دوبارہ اسی سلسلے میں کچھ اور ویڈیوز بھی بناؤں گا اگر آپ کے پاس کوئی ٹاپک ہے اس پر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس پر ایک ویڈیو بناؤں تو آپ مجھے لکھ سکتے ہیں کمنٹس باکس میں تب تک کے لیے اپنے میزبان اظہر شام کو اجازت دیجیے شکریہ